کے لیے منتخب کیا ہے۔ یاد کرو اس وقت کو کہ جب ہم نے تمہارے اور تمہارے باپ داؤد کے علم میں اضافہ کیا اور ہم نے اپنے بہت سے مومن بندوں پر تم دونوں کو فضیلت و برتری عطا کی، اور جبکہ ہم نے تمہیں کتاب اور نبوت عطا کی، ہم نے تم پر وحی نازل کی ہے اور تمہیں کار رسالت کے لیے منتخب کیا ہے۔ لیکن جان لو کہ عنقریب بہت سے گمراہ لوگ شیطان کی پیروی کریں گے۔ تک تو کسی کو نہ عطا فرمائے گا کہ تو بڑا ہی بخشنے والا ہے۔